جیل کے تالے ٹوٹیں گے ہمارے ساتھی چھوٹیں گے جیل کے تالے ٹوٹیں گے ہمارے ساتھی چھوٹیں گے جو سرکار نکمی ہے وہ سرکار بدلنی ہے دھنیواد پتر ایک گل سنو میری دھیان چ اوڑے نوجوان بچیو سارا پروگرام ہے دے بعد نوٹ کرو ساری پارٹی جننے بچے موٹر سائیکل گڈیاں پر کاریں پر نوجوان چنیا آئے دن سارے کی اپنی کٹھا کریے اتھوں کٹھے چلنا پارٹی دے سارے نیتا پارٹی دے پردھان اور سارے تسی ڈی سی آفس جانا ڈی سی صاحب کی میمورینڈم دینا اندا چھوڑنے دا چھڑانے دا سمجھے اور کاپی جانی ایل جی کی آج ہی چلنا آج ٹوڑے اتھوں ختم ہونے بعد تسے نکلنا سارے چلنا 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 ٹھیک سارے سوم بار آج اتھے پورے لکھن پر ٹھیک دس بجے چلنا ہی اور سیدھا ٹول پلا جا کتھے چلنا جموں اتھوں چلنا سرور تسی ویری کلیئر اور چلنا سارے جموں کی اون میں گرانا سارا جموں سارے سڑکیں بنائیا سارے سڑکیں بنائیا تک کرنے گڑیاں موٹر سائیکل جو کشن دے کر سارے سڑکیں بلی جاؤ اور تھوڑا کوئی کام نہیں گزرے جھگڑا فساد کوئی کلیش تھوڑا کام ہے چلنا چلنا سرکار نے جو کرنا کرے انہیں بچے ہی چھوڑے کوئی کسی کی ٹورسٹ کی یاترو کی کسی کی گڈی کی کسی بندے کی کسی قسم کا نقصان نہیں پہنچانا سارا ڈوگرا سوابھیمان سنگھن کا یہ نشچے ہونا چاہیے تری ستمبر جب برکھا لگی رات برکھا لگی تھی پہاڑی چا کوئی موٹر سائیکل تھلے نہیں اتری سکیا کوئی موٹر سائیکل تھلے نہیں آیا سارے سوچ لیا کہ پروگرام کینسل ہو گیا ہونا تو جانتے ہو چودھری لال سنگھ کا پروگرام لگن کینسل نہیں ہوتے بیاہ دے تو چودھری لال سنگھ کا پروگرام کینسل نہیں ہوتا گل چیتا رکھو ماری کک ماری کک چودھری لال سنگھ نے موٹر سائیکل برکھا لگتی بیٹھے جمو تک پوجتے لکھان لوگ سڑکے پر چودھری لال سنگھ نے شامل ہوئے ویری کڑکا دی ہوا ہے برکھا بڑا دی ہوا ہے تے ٹھنڈ لگتی نا ٹھنڈ نہیں لگی اندر اگ لگی دی اگ لگی دی اس کریے میں جناب سارے گلانا چاہنا سارے لوگ تو اس بھی جڑے فیصلے کر دیں میری پارٹی والے او شما شکرا کرو جب کر لیں دیا تو پھر سارے لوگ سوچو میری نہ ڈر ہے نہ میری پرواہ ہے میں زندگی جا سولی زندگی جینا سکھی دی ہے آئی نو بیٹر جینا تو شان کرنا ہے مرنا گلا شان کرنا ہے یہ گل ہی نہیں ایسی اس کے لیے سارے گلانا چاہنا میں کہ یہ فیصلہ کر لیا تو کیا کر لیا کر لیا کر لیا کر لیا کر لیا کر لیا میں اپنا موٹر سائیکل خود آپ چلانا جی کو موٹر سائیکل وہ بھی کہنے لے لیا جی کو نہیں ہے تو گڈی لے لیا گل سمجھ آئی ہزاران لکھا موٹر سائیکل سڑک پر بڑی چاہیے اور اگر پرسوں مر تک نہیں چھوڑے تے لکھا موٹر سائیکل لبنے چاہیے تھوڑی سارے گلانا چاہنا اور کارا شارا پیچھے سارا موٹر سائیکل گڑیاں سب اور کوئی ایک دوسرے کراس نہیں کرے پیس شانتی نو کرائس نو جھگڑا نو چیکا نو سیڑیاں سیریس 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 ڈوگرا تمیز والا ہے تہذیب والا ہے فیصلہ میرا منظور ہے منظور ہے جو سرکار زمین ہے چھینے جو سرکار زمین ہے جو
سرکار پڑھائی چھینے وہ سرکار نکمی ہے جو سرکار نوکریاں چھینے وہ سرکار نکمی ہے جو سرکار نوکریاں چھینے وہ سرکار نکمی ہے جو سرکار چٹا بیچے وہ سرکار نکمی ہے جو سرکار شراب بیچے وہ سرکار نکمی ہے جو سرکار جموں کے ڈوگروں کو قتل کرے وہ سرکار نکمی ہے اور جو سرکار نکمی ہے وہ سرکار بدلی ہے چلو جاؤ ہلو اپنی گڈیاں لاؤ چلو ڈی سی آفس